بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انبیاء الہی بھی زیارت کربلا کی تمنا رکھتے ہیں کے بارے میں اسحاق بن عمار نے روایت کی ہے کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سنا کہ انہوں نے فرمایا، زمین و آسمان میں کوئی نبی نہیں مگر یہ کہ وہ پروردگار عالم سے زیارت امام حسین علیہ السلام کی اجازت طلب کرتا ہے، اسی لیے ہمیشہ انبیاء کا ایک گروہ زیارت کے لیے جاتا ہے تو دوسرا گروہ زیارت سے مشرف ہو کر واپس آتا ہے۔